आज सिर्फ बजट के बारे में बात कर लेते हैं कि ये जो बजट है आम आदमी के लिए इसमें क्या रिलीफ है और ये क्या अवाम दुश्मन बजट है या अवाम दोस्त बजट है, इसके बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, हमेशा से बजट पेश किया जाता है और आपको मालूम होना चाहिए कि हमेशा से हिज़्ब इख्तिलाफ जो है वो बजट पर जो है वो असम्बली के दौरान भी शोर शराबा करती है और फिर जो बजट में जो अवाम दुश्मन पॉलिसियाँ होती हैं उनको उजागर करती है, उनको नुमायाँ करती है। तो यही हिज़्ब इख्तिलाफ जो है उसका तरीक़ाकार होना चाहिए कि जो अवाम के रिलीफ़ की चीज़ें हैं उनको छोड़कर जो अवाम के नुकसान के लिए या अवाम के मुखालफ हुकूमत की पॉलिसियाँ हैं वो उनको उजागर करती रहे और ज़ाहिर करती रहे और बताती रहे। यही हिज़्ब इख्तिलाफ का तरीक़ाकार होता है। तो नाज़रीन, बजट जो है इसमें सादा अल्फाज में बताने की कोशिश करता हूँ कि ये जो बजट होता है ये पूरे साल के लिए मुख्तलिफ शोबाजात में जो पैसा खर्च किया जाता है वो मुख्तस करना होता है, ये इसको बजट कहा जाता है। और ये जो बजट है ये कहाँ कहाँ खर्च होना है, कैसे खर्च होना है, ये फिर आगे जाकर दूसरी बात जो है वो दूसरा मरहला ये होता है। तो पहला मरहला जो है वो उसमें बजट पेश किया जा चुका, हिज़्ब इख्तिलाफ ने शोर शराबा भी डाला और उसके बाद नाज़रीन उन बातों को भी नुमायाँ किया जो अवाम के हक़ में नहीं थी। मगर नाज़रीन, असल मसला चाहे हिज़्ब इख्तिलाफ हो या हिज़्ब इक़्तिदार हो, इक़्तिदार में जो लोग हैं वो हों, असल में जो रकूम मुख्तलिफ़ शोबाजात में मुख्तस की जाती हैं उनका बेहतर तरीके से इस्तेमाल और निगरानी के साथ इस्तेमाल जिसमें ख़यानत ना हो, ये सबसे बड़ी बात है। और ये नाज़रीन कभी भी होता दिखाई नहीं दिया, जिसकी वजह से हर शोबा जो है वो पीछे जा रहा होता है और तरक्की नहीं करता। और ये नाज़रीन आपने पिछले साल के आदाद व शुमार जो देखे होंगे तो पता ये चलता है कि जो भी अहदाफ हुकूमत ने मुकर्रर किए थे उनको हुकूमत हासिल नहीं कर सकी। तो अब जो है नाज़रीन हम आपको दो जो एक सीनियर एंकर ब्यूरो चीफ हैं उनकी बात सुनाते हैं कि ये टैक्स किन किन लोगों पर लगा है। ये पहले आप उनकी बात सुन लें, उसके बाद हम आपको चेयरमैन FBR साबिक जो हैं शब्बर ज़ैदी उनकी बात भी सुनवाएंगे। तो पहले आप, ये ब्यूरो चीफ है, उन्होंने बताया कि क्या क्या महंगा होने जा रहा है और टैक्स जो है किन पर और चीज़ों पर लगे हैं वो भी वो बता रहे हैं, ये सुन लें। ये उसी तरह का बजट आया है जिस इसमें आप देखें कि बहुत से टैक्सेस जो हैं उसमें इजाफा भी हुआ है और होगा भी। सोलर्स पर जो टैक्स लगा है 18%, उसका जो इम्पैक्ट जो है वो बहुत ज्यादा आएगा। सोलर पहले आपने देखा कि कई हजार मेगावाट के, बल्कि ये कहा जाता है कि 17,000 मेगावाट के सोलर इंपोर्ट हो चुके हैं। जो इंपोर्ट हो चुके हैं, जो सेल्स टैक्स अभी लगाया गया है उसका भी वो फायदा उठाएंगे और सोलर पैनल जो है महंगे हो जाएंगे। इसके अलावा ग्रास मीटरिंग पर हुकूमत जा रही है, अगले आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि उस पे भी, उसका रेट पर भी फर्क पड़ेगा। एक जो बात की है उसको समझे, जो औरंगजेब साहब ने किया, उन्होंने कहा है कि पैम जो नेपरा एक्ट है उसमें तरमीम की जा रही है। जब तरमीम होगी तो ये इख्तियार वफाकी हुकूमत को मिल जाएगा कि वो बिजली की कीमतें बढ़ा सकेगी, वो बिजली की कीमतों में सरचार्ज लगा सकेगी। इस पर उन्होंने एक इशारा दिया है कि जो सर्कुलर डेट है उसके खात्मे के लिए सरचार्ज लगाना पड़ेगा।
اور وہ IMF کی ایک کنڈیشن ہے. اور سرکولر ڈیٹ کتنا ہے؟ 2393 ارب روپے کا. 1200 روپے کا حکومت جو ہے قرضہ لینے جا رہی ہے. اگر 1200 ارب روپے پر سرچارج لگے گا تو وہ 3 روپے 21 پیسے فی یونٹ جو ہے وہ تجویز کیا گیا ہے. وہ جو ہے 5 سال کے لیے ہوگا. اور جو کاربن لیوی لگائی گئی ہے وہ بھی اس قرضے کو ادا کرنے کے لیے لگائی گئی ہے جو کہ IMF نے ہمیں کلائمیٹ چینج کے لیے دیا ہے. وہ 2.5 روپے فی لیٹر پر ہوگا اور 5 روپے اگلے سال پر ہوگا. یعنی یہ جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں یہ بھی مہنگی ہوں گی اور بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوگا. تو ناظرین آپ نے سنا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بجلی جو ہے وہ مہنگی کر دی جائے گی اور کتنے عرصے کے لیے کر دی جائے گی. اور ناظرین کیا کیا تبدیلیاں قوانین میں ہو کر اور پھر جب چاہے بجلی مہنگی کریں گے ان کو اختیارات حاصل ہو جائیں گے حکومت کو. اس کے علاوہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ سولر پلیٹ ہیں ان میں اضافہ ہو جائے گا اور ادھر سے بجلی میں نرخوں میں پہلے ہی اضافہ ہے اور لوگ سولر پینل خرید رہے ہیں. اور اب سولر پینل پر بھی جو ہے ٹیکس لگا کر مہنگائی کر دی جائے گی تو نہ لوگ بجلی کی طرف جا سکے اور نہ سولر پینل خرید سکے. تو لوگ کیا کریں اور کیا حکومت کو دعائیں دیں یہ آپ نے سنا. اس کے علاوہ ناظرین جو ٹیکس ہوتا ہے وہ اصل میں عام آدمی کو اس میں ریلیف ملنا چاہیے اور جو سرمایہ دار ہیں اصل میں ان سے ٹیکس جو ہے وصول کرنا چاہیے. تو اس پر جب شبر زیدی جو سابق چیئرمین FBI رہے ہیں انہوں نے کیٹاگوریکلی جو ہے وہ بتایا اور کلیئر بتایا کہ جو حکومت ہے وہ جن سے ٹیکس لینا چاہیے ان سے اصل میں وصول نہیں کرتی. تو یہ آپ خود پہلے سن لیں. بنیادی مسئلہ ٹیکس کا ہمارا یہ نہیں ہے کہ ٹیکس زیادہ ہے. بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں بہت بڑی تعداد ریٹیلر، آڑتیز، ایگریکلچرسٹ، ریئل اسٹیٹ والے یہ ٹیکس نہیں دیتے اور نہ وہ دینا چاہتے ہیں نہ یہ لینا چاہتے ہیں ان سے. میری بات سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میری بات کو غور کریں. میں تو یہ لینا بھی نہیں چاہتے ان سے. یہ میں آپ کو بالکل کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں. میں کوئی اس میں کسی طنز میں نہیں کہہ رہا ہوں. میں یہ آپ کو ثابت کر سکتا ہوں کہ ہم نہیں لینا چاہتے. تو یہ اگر آپ مجھے بتائیں نا وہ ریٹیلر کے بارے میں کوئی ڈسکشن ہے اس لیے لینا چاہتے کہ PMLN کا جو ہے وہ اسٹیک ہے ریٹیلرز کے ساتھ اور وہ ان کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے. PPP کا اسٹیک ایگریکلچرسٹ کے ساتھ ہے وہ ان کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے. ہمارے بہت سارے اداروں کا اسٹیک ریئل اسٹیٹ کے ساتھ ہے وہ ان کو ڈسٹرب نہیں. تو ناظرین آپ نے یہ سنا شبر زیدی سابق چیئرمین FBI انہوں نے آپ کو صاف صاف بتا دیا ہے اور جن لوگوں سے ٹیکس کلیکشن کرنی چاہیے ٹیکس وصول کرنا چاہیے ان کے ساتھ تو ان کے اسٹیک ہیں، ان کے ساتھ ان کے ایسے کنیکشن موجود ہیں کہ یہ ان سے ٹیکس وصول ہی نہیں کرنا چاہتے. ان لوگوں کو ریلیف دینا چاہتے ہیں اور عام آدمی پر ٹیکس جو ہے وہ لوڈ ڈالا جاتا ہے. تو اس سے تو خاص ملک کو فائدہ بھی نہیں ہونے والا جن سے ٹیکس جو ہے کروڑوں میں وصول کیا جا سکتا ہے اور ان سے وصول نہیں کیا جاتا. تو یہ حالات ہیں ناظرین. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اور ناظرین لائک کیجئے گا، کمنٹس کیجئے گا اور ہو سکے تو اس کو شیئر بھی کر دیجئے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ناظرین اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. کیونکہ ناظرین جب راتوں کو ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.